محمد سے خاتون ہے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کہ لوح و قلم تیرے ہیں۔ آج 21 رمضان ہے، مولا علی کی شہادت کا دن ہے۔ شاعر نے کیا خوب کہا، علی کے نور نے کعبے کو روشنی بخشی، علی کے علم نے عالم کو آگاہی بخشی، اے دین احمد مرسل یہ بات یاد رہے، علی کے خون نے تجھ کو ہے زندگی بخشی۔ خاموش ہے تو دین کی پہچان علی، گر بولے تو لگتا ہے قرآن علی، اس باغ نبوت کی کلی فاطمہ زہرا ہے، زہرا حسنین ہے دو پھول تو گلاب علی، ہر ایک یزیدی سے کہہ دو سیدہ کھل کر اسلام علی میرا ایمان علی، سب مل کر کہو اسلام علی میرا ایمان علی۔ تھینک یو۔ السلام علیکم، ہیلو ایوری ون، ویلکم ٹو مائی چینل ہر پل۔ آج 21 رمضان مولا علی کی شہادت کا دن ہے، میسر کسی کو ہوئی نہ یہ سعادت، کعبے میں ولادت مسجد میں شہادت، حضرت امام علی بن ابی طالب بن عبد المطلب بن ہاشم حضور کے چچا زاد بھائی ہیں، آپ کی 13 رجب بروز جمعۃ المبارک کو خانہ کعبہ میں ولادت باسعادت ہوئی، آپ کا عقد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ زہرا سے کیا، حضور نے خم غدیر کے میدان میں ہزاروں مسلمانوں حاجیوں کے مجمع میں حضرت علی کو اپنے ہاتھوں میں بلند کر کے اعلان فرمایا، من کنتو مولا فہذا علی مولا، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی بھی مولا ہے۔ حضرت علی کو 19 رمضان المبارک 40 ہجری کو مسجد میں عین حالت نماز زہر آلود تلوار کے وار سے زخمی کر دیا گیا، آپ کا قاتل عبد الرحمن بن ملجم تھا، جب آپ زخمی ہوئے تو آپ نماز فجر ادا کر رہے تھے، جب زہر آپ کے جسم میں پھیل چکا تھا آپ 21 رمضان کی صبح کے وقت شہادت فرما گئے۔ ضرب حیدر کو لگانی اتنی آسان نہ تھی، قاتل بھی منتظر تھا وقت نماز کو۔